ڈائریکٹر ہوں. آج میں آپ کو نیو ڈرامہ صرف تم میں ایکٹنگ کرنے والی اداکاروں کی انکم کے بارے میں بتاؤں گی. یہ ڈرامہ روزانہ رات 9 بجے ڈیوٹی پر نشر کیا جاتا ہے. اس ڈرامہ میں ایکٹنگ کے جوہر دکھانے والی اداکاروں نے ایک ایپیسوڈ بنانے کے کتنے پیسے لیے ہیں جان کر یقیناً آپ کو حیرانی ضرور ہوگی. تو جاننے کے لیے ویڈیو کا اینڈ تک ضرور دیکھیے گا. لیکن ویڈیو کو آگے بڑھانے سے قبل ہمیشہ کی طرح آپ سب سے یہی گزارش ہوتی ہے کہ پلیز میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیجیے گا اور ویڈیو کو لائک کرنا شیئر اور کمنٹ کرنا مت بھولیے گا. اور ساتھ ہی ساتھ